بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من ما كان محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله أهل بيته وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مقتوح مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس معطر مطهر مرور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى إصباح الظلم جميل الشعر شفيع من صاحب الجود والكرم الله واسعه وجبريل خادمه والبراق مرقبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه مقام قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتين في الدارين صاحبي قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد
محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله شهر وعلى مدد بزن وعلى
شرم قطار ہو نظر کرم
پیش کرتے ہیں منا قبول فرما لیجئے یا رسول اللہ کے بارگاہ میں قبول فرما لیجئے مولا کریم کے خصوص اس بات کے ثواب آپ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں منا قبول فرما لیجئے یا رسول اللہ کے بارگاہ میں قبول فرما لیجئے قبول فرماتے اس کا سارا ثواب آپ کے وسیلے سے آپ کے آل اولاد ازواج محترم آپ کے والد والدہ آپ کے سرجادے سرجادیوں کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے آپ کے خلفاء مرید مریدا کے ہو کر مولا کریم آپ تمام صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا اس پاک یہ ثواب حضرت مولا علی مشکل گساری کرم اللہ جل کریم رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے ماں فاطمہ الزہرا خاتون جنت سید النساء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے آقا ثنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے مولا کریم استاد کی سلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے شہداء بدر شہداء خندق شہداء غزوہ شہداء نعیم شہداء کرب و بلا کے تمام شہیدوں کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے تمام غازی مجاہدین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے آپ کے بھائی بھتیجے بھانجے آپ کے لخت ذکر معصوم علی اکبر معصوم علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے امام باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے امام موسیٰ قاضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے امام رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے مولا کریم اس بات کے سوال خود میرا بانی محمود سبحانی پیر راسانی شیخ سیدنا محی الدین عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے پیران سلسلہ علا قادریہ مجدلیہ بدانیہ فریدیہ تیگیہ بخشیہ اسپندیاریہ کے بزرگان دین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا میرے پیر و مرشد سید صوفی شاہ محمد اسپندیار شاہ قادری تیگی بخشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے آقا مولا پیر مرشد کے مقامات درجات کو بلند سے بلند کر فرمائیے آقا مولا پیر مرشد کے مزار مقدس پہ ہمارا وقت مولوں کی بارش نائم فرمائیے آقا مولا پیر مرشد کے مرتجہ تر پہ مولوں کی بارش نائم فرمائیے پیرانی امہ ایسا خاتون رحمہ کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا اس بات کی سلام مولا شیعہ شریف کے اول تاخیر تمامی بزرگان دین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا اس بات کی سلام حضرت خواجہ خاجگان حسن کوئی دین جس کی اجمیری سنجری رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے سلطان عربی بایزید مستعمی رضی اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں
کرتے مولا قبول فرما لیجئے اب نسل کرکانی رضی اللہ تعالی رب کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے سلیمان بن داؤد علیہ السلام پر غیاث کر غیاث کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا اس بات کے سبب جس کی اثر بھتیا مقصدیا کرم نے دیا رضویا سلطانیا مداریا پیا پانیا آسانیا دھمیا ابراہیمیا ابو رائیا داتسیا جانیا مسکینیا فریدیا جریدیا صافیا کرم نے دیا جن کے نام سے واقف ہے نہ واقف ہے سلسلہ بسلسلہ تمامی بزرگان دین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے مشرق سے مغرب تک جنوب سے شمال تک جتنے بھی غوث قطب ابدال مزدور ساری اقرار اختیار مسکن اندر آئے جو موجود جو آنے والے ہیں تمام کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے میرے آقا میرے مولا اس بات کے سبب صاحب فنا کے خاندان در خاندان ماں باپ بھائی بہن عزیز و اقارب رشتے دار دوست احباب جتنی ہوئے پانی سے جا چکے ہیں مولا سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے سبھی خطاؤں و غلطیوں کو معاف فرماتے ہوئے اپنے رحمتوں کے آغوش میں جگہ عنایت فرمائیے مولا کریم اس بات یہ سبب آج میں مجلس کے خاندان در خاندان ماں باپ بھائی بہن عزیز و اقارب رشتے دار دوست احباب جتنی ہوئے پانی سے جا چکے مولا سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما لیجئے سب کی خطاؤں غلطیوں کو معاف فرماتے ہوئے اپنے رحمتوں کے آغوش جگہ عنایت فرمائیے مولا کریم اس بات کے سبب کل مومن مومنات مسلمین مسلمات مرد عورت پورے بچے اس دنیا میں آئے ویلت فرما چکے جو موجود جو آنے والے ہیں مولا تمام کے بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما لیجئے تمام بزرگان دین کے سچے طفیل میں اقوام العالم کے مرشد کے سچے طفیل میں مولا کریم درد خیر و برکت عطا فرما مولا ان کے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما مولا ان کے رزق میں خیر و برکت عطا فرما مولا جمی رکاوٹ ان میں بھی عطا فرما مولا ان کے کرم فرما ان کے بچوں کے نام ہانی بلاؤں سے بچا زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما مولا ان کے اپنا خاص بجو کرم عطا فرما مولا کریم تمام مسلمان دین کے سچے طفیل میں آقا مولا پھر مرشد کے سچے طفیل میں مولا کریم آج مجلس تیرے مکرم فرما ہر قسم کی آفات بلیات امجاد سبلیات سے محفوظ فرما مولا ان میں جو تنگ دست ہے اس کی تنگ دستی کو دور عطا فرما مولا جو جیون کو مبتلا ہے مولا اس موت سے نجات عطا فرما مولا جو مخروج ہے انہیں قرض ادائیگی کی توفیق عنایت فرما مولا جو بے اولاد ہے نیک صالح مولا جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولاد کو صالح نیک والدین کے فرمانبردار بنا مولا ان سب کو اسلام کی زندگی ایمان کی موت عطا فرما مولا ان سب کے کرم فرما مولا تو ہی قاضی الحاجات ہے مولا تو سب کے گل اسباب ہے مولا تو حل مشکلات ہے مولا تو ہی دافع الامراض ہے مولا تو ہی شافع الامراض ہے مولا تو سب کے کرم فرما مولا اس میں پھر میں جزائش تو منا لیے بیٹھے ہیں مولا تو سب کی جزائش تمناؤں کو پوری فرما اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سچے طفیل میں آپ کی اس میلاد کے سچے طفیل میں مولا سب کی جزائش تمناؤں کو پوری فرما مولا سب کی مشکلوں کو آسان فرما اے مولا تو سب کے دلوں کو بھید کو جاننے والا ہے مولا سب تیرے کو کرم فرما مولا اس علاقے اس محلے تیرے کو کرم فرما مولا اور انگی تیرے کو کرم فرما مولا پورے اور انگی ٹاؤن تیرے کو کرم فرما مولا شہر تیرے کو کرم فرما مولا شہر کراچی تیرے کو کرم فرما مولا ملک پاکستان تیرے کو کرم فرما مولا عالم اسلام تیرے کو کرم فرما مولا پھر خصوص فلسطین کے مسلمانوں تیرے کو کرم فرما مولا انہیں فتح مقدس عطا فرما مولا ان کے کرم فرما مولا ان کی غیبی مدد فرما مولا ظالموں کے ظلم سے بچا اے مولا آپ کا نام لیوا آپ
کے مرغوب کا نام لیوا جہاں کہیں بھی موجود ہے مولا ان کے حال پر مکرم فرما مولا ان کے مشکلوں کو آسان فرما ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما مولا جان مال عزت آبرو میں برکت عطا فرما اے مولا ان سب تیرے مکرم فرما اے مولا ان سب کسی قابل کے نہیں مولا کسی لائق نہیں مولا تیرا محبوب کا تیرا محبوب کا میلاد بنا مولا اس میلاد کے سب سے طفیل میں ہم سب کی دعاؤں کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما یا غوث العظم مملی شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انسانا اللہ کنی تفاہی نبی الاسلام و من توفیتو منا و توفیتو من الیمان و سننا بجنا دلوی اللہ استعرین و شاہد سنزرہ دل آلا قادیت مجددیت لبدانیت الفریدیت تیگیت مخشیت اسم دہائیت اکرام و صلی اللہ نور شہی محمد و آلہ وحل بیتی المائم اللتی و مشائق طریقتی و شہدار محمد اجمعین رحمت کے آرف العائمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم Yeah, I don't know.